الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الاعراف اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون فقال عز وجل كما ورد في سورة التوبة ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فعاقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون وقال جل وعلا كما ورد في سورة يونس عليه الصلاة والسلام فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عذاب الخزي والحياة الدنيا في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. پچھلے اتوار کو آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے گفتگو کی تھی ایک عالمی سطح پر بین الاقوامی سطح پر موجودہ عالمی حالات کیا ہیں اور ان کے پس منظر میں اسلام اور مسلمانوں کا مستقبل کیا ہے. اب آئیے آج کا میرا موضوع کیا ہے. یہ گویا کہ اب ہم گلوبل سیناریو سے نیچے اتر کر پاکستان پر اپنی توجہ فوکس کر رہے ہیں. آج کا عنوان اگر اخباری آپ کے نظر سے گزرا ہے وہ کیا ہے, کیا پاکستان کے خاتمے کی الٹی گنتی شروع ہو چکی ہے. الٹی گنتی آپ جانتے ہیں نا, کاؤنٹ ڈاؤن, 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1, یعنی کہیں ریس شروع کرانی ہو, کہیں تیراکی کا مقابلہ شروع کرنا ہو تو اس طریقے سے تاکہ 10 جب کہا جائے تو سمجھا جائے تیار ہو جاؤ اور پھر یہ کہ 1 کے اوپر اسٹارٹ. اس طریقے سے کاؤنٹ ڈاؤن کیا واقعی شروع ہو چکا ہے اور کیا اس سے نجات کا کوئی راستہ ابھی کھلا ہے؟ میرا جواب ان دونوں سوالوں کے جواب میں ہے ہاں, واقعتاً پاکستان کے خاتمے کی کاؤنٹ ڈاؤن شروع کی جا چکی ہے اور واقعتاً ابھی تک کم سے کم ایک راستہ کھلا ہے. وہ کیا ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا, لیکن ایک بات پہلے سمجھ لیجئے, کسی مملکت یا سلطنت کا ختم ہونے کے معنی یہ نہیں ہوتی کہ وہ زمین ختم ہو جائے, زمین آسمان میں چلی جائے یا زمین پاتال میں دھنس جائے, یہ نہیں ہوتا. سلطنتوں کے یا مملکتوں کے خاتمے کی دو شکلیں ہوتی ہیں. نمبر ایک یہ ہے کہ بلکنائزیشن ہو جائے, اس کے حصے بکھرے ہو جائے اور سابق نام نہ رہے, یعنی دنیا کے نقشے پر پھر اس نام سے کوئی خطہ نہ ہو. اور عجیب ہسٹوریکل فیکٹ ہے, ذہن میں رکھیے اسے, سمجھیے ان باتوں کو. پچھلی صدی جو تھی 20ویں صدی عیسوی,
وہ اس اعتبار سے عجیب ہے، یونیک ہے. اس کے آغاز میں ایک عظیم سلطنت، سلطنت عثمانیہ بلکہ نائز ہوئی، ٹکڑے ٹکڑے ہوئی، حصے بکھرے ہوئے، اور سلطنت عثمانیہ کا نام دنیا میں ختم ہو گیا. اب نقشے میں آپ کو سلطنت عثمانیہ کا نام لکھا ہوا کہیں نظر نہیں آئے گا، حالانکہ گریٹ اوٹومان امپائر جو گریٹ رومن امپائر کی طرح تین بڑے عظموں پر پھیلی ہوئی تھی، پورا شمالی افریقہ، پورا مغربی ایشیا، پورا مشرقی یورپ اس پر قبضہ تھا. یہ بلکنائزیشن ہوئی سلطنت عثمانیہ کی، حصے بکھرے ہوئے، لے دے کے ترکوں کے پاس ایک ملک رہ گیا چھوٹا سا ترکی، نام ختم ہو گیا. اب آپ کو نقشے پر کوئی ڈھونڈے سے بھی پتہ نہیں چلے گا کہ وہ سلطنت عثمانیہ کہاں ہوتی تھی. اور یہ کیا ہوا ہے، عجیب بات پھر میں کہہ رہا ہوں، یہ معاملہ ہوا ہے پچھلی صدی کے آغاز کے 20 سالوں کے اندر اندر، تقریباً دوسری دہائی کے خاتمے میں. اس کے برعکس پچھلی صدی کے آخری دو دہائیوں میں، اس کے قریب قریب 1979-80 کے قریب، عظیم یو ایس ایس آر، عظیم دنیا کی ایک سپریم پاور، ختم. آج دیکھیے دنیا میں کہیں یو ایس ایس آر کا نام لکھا ہوا کسی نقشے پہ نظر آتا؟ یہ تو کوئی زیادہ پرانی بات نہیں ہے، 25 برس ہوئے ہیں ابھی. یو ایس ایس آر ختم، بلکنائزیشن، ٹکڑے ہو گئے، اور آج اب یو ایس ایس آر کا کوئی وجود نہیں. اسی طریقے سے سمجھ لیجئے کہ پاکستان کا بھی جو ہے امکان ہے کہ یہ صورتحال پیش آ جائے. لیکن مملکتوں کے ختم ہونے کی ایک دوسری شکل بھی ہے، وہ لکیر بھی برقرار رہے، نام بھی برقرار رہے، لیکن اس کی کوئی خود اختیاری نہ ہو، کوئی اس کے اندر سیلف ڈیٹرمینیشن نہ ہو، کوئی اس میں اپنے اصولوں کے خلاف کھڑے ہونے کی طاقت نہ ہو، وہ کسی اور بڑی حکومت اور سلطنت کے تابع مہمل کی شکل اختیار کر لے، یا اسے آپ کہیں کہ سیٹلائٹ بن جائے، یہ دوسری شکل ہے. اور پاکستان کے لیے اس کے مستقبل میں یہ امکان بھی ہے کہ پاکستان بھارت کا سیٹلائٹ بن کر رہ جائے، اور بھارت چاہے تو اس لکیروں کو قائم رکھے، چاہے تو حصے بکھرے کر دے. غالباً اس کی مصلحت اسی میں رہے گی کہ زیادہ سردرد مول نہ لے، مختلف صوبے ہوں گے تو ان میں سے ہر ایک سے نمٹنا پڑے گا علیحدہ علیحدہ، بہتر ہے کہ وہ ایک بلاک رہے ایک سٹیٹ کی حیثیت سے بظاہر، لیکن اس کی حیثیت بس اتنی ہو کہ نیپال سے 10 گنا بڑا کوئی ملک ہے، بس اس کی حیثیت نیپال سے زیادہ نہیں ہوگی. اب آئیے پاکستان کے بارے میں پیشن گوئیاں دنیا میں کیا ہو رہی ہیں. سن تو صحیح جہاں میں ہے تیرا فسانہ کیا، کہتی ہے تجھ کو خلق خدا غائبانہ کیا. سوچیے، سب سے پہلے میں حوالہ دوں گا ایک مسلمان مصنف کی کتاب، سید ابو المعالی. پیدائشی طور پر یہ بہار سے تعلق رکھتے تھے، پھر عین پارٹیشن کے وقت تقریباً چند دن پہلے ہی پیدا ہوئے تھے، وہاں سے ایسٹ پاکستان گئے، وہاں سے ویسٹ پاکستان آ گیا خاندان. تعلیم ان کی کراچی میں ہوئی ہے بیشتر، پھر یہ چلے گئے مغربی ممالک میں، جیسے بہت سے گئے ہیں، ہمارا برین ڈرین ہوا ہے، وہاں چلے گئے. اب تو ایک ہی راستہ، جو صاحب آئے انہیں راستہ بتا دیں کہ یہاں پر ہمت کر کے بیٹھے زمین میں. وہاں پر انہوں نے پی ایچ ڈی حاصل کی ہے، اور وہاں کافی بڑے ایک سمجھیے دانشور سمجھے جاتے ہیں. ان کی ایک کتاب ہے جو 1992 میں شائع ہوئی تھی، دی ٹوئن ایراز آف پاکستان، پاکستان کے جڑواں امداد ادوار، سیاسی دور فوجی دور. جیسے ٹوئن بچے ہوتے ہیں اسی طریقے سے ٹوئن ایرا آف پاکستان، یہ کتاب کا نام ہے. یہ وینٹیج پریس مینہٹن نیو یارک سے 1992 میں شائع ہوئی، پاکستان میں 1993 میں آئی. اس میں انہوں نے پیشن گوئی کی ہے، اور ظاہر بات ہے کہ یہ کوئی وحی تو نہیں ہے، نہ وحی کا دعویٰ کیا ہے. جو کچھ مغرب میں دانشور جو گفتگویں کرتے ہیں، جو وہاں کے انالسٹ جو ہیں، جو سیاسی پنڈت ہیں،
وہ جو پیشین گوئیاں کرتے ہیں در حقیقت ان کا ایک مجموعی سمجھیے کہ تاثر انہوں نے اپنی کتاب میں دے دیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ سن 2006 میں پاکستان 7 نہیں بلکہ 8 ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکے گا. ان میں سے 3 تو ہوں گی انڈیپینڈنٹ سٹیٹس، بلکہ 4 انڈیپینڈنٹ سٹیٹس ہوں گی. خالص پاکستان سے تو 3 نکلیں گی، ایک ہوگی جو بھارت اور پاکستان سے حصے جوڑ کر بنائی جائے گی. جو خالص پاکستانی 3 ریاستیں ہوں گی وہ ریپبلک آف بلوچستان، پورا بلوچستان اس وقت کا اس میں شامل ہوگا، اور اس کا کہنا یہ ہے کہ یہ اس علاقے کی سب سے بڑی طاقت ہوگی، سب سے زیادہ ترقی یافتہ ہوگی، سب سے زیادہ خوشحال ہوگی، سب سے زیادہ انڈسٹریلائزڈ ہوگی. دوسرا کراچی اور حیدرآباد کو ملا کر ایک لیاقت پور یا لیاقت آباد اردو سپیکنگ لوگوں کا ایک جو ہے وہ صوبہ نہیں بلکہ ریاست بن جائے گا. اور تیسرے سندھ دیش، یعنی جو بھی سمندر پر بیٹھے ہوئے علاقے جن کا آؤٹ لیٹ سمندر پہ ہے وہ تو انڈیپینڈنٹ نیشنز، انڈیپینڈنٹ کنٹریز، انڈیپینڈنٹ سٹیٹس بن جائے گا. اوپر جو ہے شمالی علاقہ جات جو ہمارے ہیں، گلگت، ہنزہ وغیرہ، اور آزاد کشمیر، اور انڈیا کا مقبوضہ کشمیر جس کو ہم کہتے ہیں، جسے وہ آزاد کشمیر کہتے ہیں، ان کو جوڑ کر ایک کشمیری ریاست وجود میں آ جائے گی. یہ بڑا پرانا خاکہ ہے امریکہ کا، بڑا پرانا خاکہ ہے. اور یہ کہ اس سے پہلے تو روبن رافیل جو ہوتی تھی اسسٹنٹ سیکرٹری آف سٹیٹ امریکہ کی، اس نے کھل کر اس کو بیان کیا تھا کہ ہم ان دونوں کشمیروں کو ملا کر اور اس کے ساتھ شمالی علاقہ جات پاکستان سے، چونکہ وہ کشمیر کی وہ بھی حکومت جو تھی ڈوگرا حکومت، اس کے ماتحت تھے، اور مزید یہ کہ اس میں جو علاقے پاکستان نے دے دیے تھے لداخ کے چائنا کو، وہ بھی واپس لے کر اور بھارتی کشمیر کو ملا کر ایک آزاد ملک بنائیں گے. اس کے بعد بہت عرصے تک یہ آواز نہیں آئی تھی، کل پھر آئی ہے. امریکہ کے ایک سینیٹر نے یہی بات پھر کہی کہ کشمیر کے مسئلے کا واحد حل یہ ہے کہ اس کشمیر سے بھی، انڈین کشمیر سے اور پاکستانی کشمیر اور شمالی علاقوں سے، دونوں طرف سے فوجیں وڈرا کر جائیں، انڈین بھی پاکستانی، اور یہ یونائیٹڈ نیشنز اسمبلی کو دے دیا جائے علاقہ. وہ یہاں پر اپنے اہتمام میں پلیبسائٹ کروائے، اور اس پلیبسائٹ کے اندر 3 آپشنز ہوں گے، آپ ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ یا آزاد. حالات جس نہج پر جا چکے ہیں اس میں لازمی نتیجہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کی طرف ان کا رخ ہوگا. اب پاکستان سے ڈسلوژن ہو چکے ہیں، اور پاکستان سے تو اب وہ کہتے ہیں ہمیں دھوکہ دیا، مروایا ہمیں، اتنے لوگ ہمارے مروا دیے اور اب اپنے ہاتھ اٹھا دیے، بٹرے کیا ہمیں، لہذا اب ان کے آپشن میں پاکستان نہیں آئے گا آزادی. اور یہ آزاد ریاست جو ہے یہ امریکہ کی سازشوں کا گڑھ بنے گا، یہ ایک نیا اسرائیل بنے گا. ایک اسرائیل ایشیا کے ویسٹ میں ہے، ایک اسرائیل ایشیا کے بطن میں، ایشیا کے ہارٹ میں، درمیان میں قائم کیا جائے گا، اس لیے کہ کنٹینمنٹ آف چائنا پالیسی اب اسی طریقے سے ہے امریکہ کی جیسے 40 برس تک کنٹینمنٹ آف رشیا، آف یو ایس ایس آر پالیسی تھی. اس کے لیے اسے یہاں قدم جمانے کا موقع مل جائے تو اور کیا چاہیے، وہ ایک ایک کشمیری کو سونے چاندے میں تول سکتا ہے، ان کو بڑی سے بڑی مراعات، مدد، امداد، ان کو خوشحال بنانے کے لیے، تاکہ اس کا عمل دخل جو ہے اس علاقے کے اندر قائم ہو جائے. بہرحال میں نے تھوڑی سی تفصیل اس کے بیان کر دی کہ یہ پرانی اسکیم ہے جو اب پھر اٹھ کر سامنے آ رہی ہے. تو 4 تو یہ ریاستیں انڈیپینڈنٹ ہوں گی، بلوچستان، لیاقت آباد اور سندھو دیش اور آزاد کشمیر، پورا آزاد کشمیر، پورا کشمیر. اور 4 حصے پاکستان جو باقی رہ جائے گا وہ ہوں گے شمالی پاکستان، چترال سے لے کر اور یہ جو علاقہ کہلاتا ہے مالاکنڈ کا پہاڑ، یہاں تک مالاکنڈ کے پہاڑ سے لے کے نیچے جتنا پختون علاقہ ہے، یہ سینٹرل پاکستان، مغربی پاکستان. اور پھر یہ ہے کہ سندھ میں سے سندھو دیش بناتے ہوئے چھوٹی سی پٹی نکالی جائے گی،
कि जो इस पाकिस्तान को जो बचिया बकिया है बचा खुचा पाकिस्तान, उसे भी अप्रोच समंदर तक मिल जाए, वो वहां पर अपनी कोई, इसलिए कि मौजूदा जो है कराची वो तो चला जाएगा लियाकत आबाद के पास, लियाकतपुर के पास। पोर्ट कासिम जो बना दी गई है वो सिंधु देश के लिए है, तैयार हो रही है। तो बहरहाल बकिया पाकिस्तान के लिए भी कोई चाहिए, कोई कॉरिडोर देकर सिंध से, और वहां पर जो है उसको पहुंचा दिया जाएगा समंदर तक, ताकि उसका भी आउटलेट हो। बाकी पाकिस्तान सेंट्रल पाकिस्तान होगा, उसमें पंजाब है और सरायकी इलाका है काफी, कुछ सरायकी इलाका बलूचिस्तान में चला जाएगा, कुछ सिंध में जाएगा, जो बाकी होगा वो इस सेंट्रल पाकिस्तान में आ जाए। ये है पेशेन गोई, किसी काफिर की नहीं है, किसी यहूदी की नहीं है, लेकिन जाहिर बात है कि इस वक्त जो भी उस फिजा के अंदर, और ये सन 93 की बात है जो कही गई है, ये आज की बात नहीं है। दूसरी पेशेन गोई, ये अमेरिका का सबसे ऊंचा थिंक टैंक जो है, और ये अमेरिका की वजारत खारजे का, खारजा की पॉलिसी विंग जो है उसका, उसका थिंक टैंक है। इसमें 15 सबसे ऊंचे इदारों के सरबराह शामिल हैं। उन्होंने ये पेशन गोई की थी चंद साल पहले, सन 2000 के अंदर ये आई है, 16 सितंबर 2000 को, और ये शाये हुई है जंग में। उसमें कहा गया है कि 2020 में पाकिस्तान के नाम से कोई मुल्क नहीं रहेगा। गोया कि वो हश्र के जो हुआ था सल्तनत उस्मानिया का और यूएसएसआर का, वो पाकिस्तान का भी हो जाएगा। जंग ने इस खबर को शाये किया, सबसे पहले ये शाये हुई थी रिपोर्ट भारत के एक जरीदे आउटलुक में, जंग ने शाये किया अपनी 16 सितंबर सन 2000 की ये शाख में, साथ ये लिख दिया कि इसे किसी मजजूब की बढ़ न समझा जाए, इस पर जो है संजीदगी से गौर होना चाहिए कि सुन तो सही जहां में है तेरा फसाना क्या। तीसरी बात, रॉबर्ट कैलान, इनका एक मजमून शाये हुआ नवाए वक्त में, यह भी सितंबर का महीना ही है, 20 सितंबर 2000 को, द एंड ऑफ द अर्थ। उसमें वो कहते हैं कि पाकिस्तान इज ए फेल्ड स्टेट, हर एतबार से यह नाकाम रियासत साबित हो चुकी है, जल्द ही इसमें खाना जंगी शुरू होगी और केओस और एनार्की पैदा हो जाएगी। और इस मजमून में खास बात जो उसने कही है वो ये है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान ये गोया के एक यूनिट की शक्ल होंगे। ये है, मैंने चंद हवाले आपको दिए हैं कि सुन तो सही जहां में है तेरा फसाना क्या, कहती है खल्के गायबाना, कहती है खल्के खुदा तुझे गायबाना क्या। अब आइए इसके असल असबाब क्या है, क्यों ऐसा होगा, जबकि मैं भी कह रहा हूं कि पाकिस्तान के खात्मे की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है, ये मेरा मौकफ है। तो इसके असबाब क्या है, मैं इनको दो हिस्सों में तकसीम करता हूं। एक तो है असली और बुनियादी, और नंबर दो दाखली और खुद करदा। ये एक ही की तकसीम मैंने की है, जो असली है, बुनियादी है, दाखली है, खुद करदा है। ये खुद करदा के बारे में आपको वो मिसरा जेहन में आ गया होगा कि खुद करदा रहा इलाज नीस्त, किसी और ने आपके साथ कोई बुराई की हो तो शायद कोई उसका बदावा हो सकता, आपने खुद की हो तो उसका कोई बदावा नहीं। वो क्या है, पाकिस्तान के कयाम का जो असल मकसद उसको हमने तर्क किया। अब ये एक बेमकसद मुल्क है, ये ऐसा तीर है जिसका कोई हदफ ही नहीं। आह वो तीर रीम कश जिसका न हो कोई हदफ। जो मुअस्सिसीन पाकिस्तान थे इकबाल और जिना, उन्होंने कहा था कि हम अहद हाजिर में पाकिस्तान इसलिए चाहते हैं कि अहद हाजिर में इस्लाम के उसूल हुर्रियत व अखुवत व मुसामात का एक अमली नमूना दुनिया के सामने पेश करें, अमली नमूना, ताकि एक लाइट हाउस वजूद में आ जाए पूरे आलम इंसानियत के लिए, एक रोशनी का मीनार हो, जैसे कि बाद जगह समंदरों के अंदर जजीरों पर बना दिए जाते हैं कि यहां से बचो, यहां ये जजीरे हैं, कहीं टकरा ना जाना आकर। तो ये चीज जो है इसलिए पूरी दुनिया में, जबकि अंधेरा है, इंसान को निजाम अदल इज्तमाही की तलाश है लेकिन मिल नहीं रहा,
اس نے بڑی کلابازیاں کھائی ہیں انسان نے. وہ ملوکیت اور جاگیرداری کے دور سے نکلا فرنچ ریولوشن کے ذریعے, تو وہ سرمایہ داروں کے ہتھے پر چلا گیا. کیپیٹلزم بدترین شکل میں, پہلے جاگیردار مسلط تھا اب سرمایہ دار مسلط ہو گیا. اس کے بعد اس کے رد عمل میں کمیونزم آیا, سرمایہ داری کے خلاف رد عمل میں, وہ بھی ختم ہو گیا. اب انسان پھر کھڑا ہوا ہے اور امریکہ اور اس کے ایلائز اور مغرب اور اس کی تہذیب, وہ سب چاہتے ہیں کہ یہی جو ان کا نظام ہے یہی قائم رہے, دائم رہے, باقی رہے, پوری دنیا میں آپ چاہ رہے. سیکولرزم, انٹرسٹ بیسڈ کیپیٹلزم اور شرم اور عفت اور حیا کے تمام تقاضے ختم. دوسری طرف اگر کوئی اور نظام نہیں آیا, اسلام سامنے نہ آیا, تو پھر کمیونزم سے ملتی جلتی کوئی شکل دوبارہ دنیا میں آ جائے گی. اس کیپیٹلزم کے خلاف انسان نے بغاوت کی تھی نا, تبھی تو کمیونزم آیا تھا. اور آج جب یہ کیپیٹلزم گلوبل ہو رہا ہے, گلوبل گلوبلائزیشن کیا ہے, کیپیٹلزم گلوبل فارم کے اندر, تو اس کے خلاف بغاوت ہو رہی ہے. جو کچھ کے مظاہرے مخالفانہ ہوئے تھے, جہاں کہیں بھی یہ گلوبلائزیشن کے لیے کوئی میٹنگ ہوتی ہے, سیئٹل میں ہنگامے ہوئے, کرفیو لگا, امریکہ میں کرفیو توڑ پھوڑ ہوئی, واشنگٹن میں ہوا, ڈیووس میں ہوا, دنیا میں کتنی جگہوں کے اوپر بڑے عظیم مظاہرے ہو سکے ہو چکے ہیں. وہ سب مغرب والوں کو معلوم ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اس کیپیٹلزم کے خلاف بھی بغاوت مغرب میں ہوئی تھی, روس میں ہوئی تھی, وہ بھی مغرب کا حصہ شمار ہوتا ہے اگرچہ مشرقی ملک بھی ہے. اور اب جو ہے عین کیپیٹلزم کے گھر کے اندر جو ہے ایک بغاوت اٹھ رہی ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ امریکہ اور اس کی تمام اتحادی قوتیں زور لگا کر چاہیں گی کہ سر کچل دیں, نپ دی ایول ان دی بٹ, اٹھنے سے پہلے اس کا سر کچل دیا جائے. اچھا, یہ صرف اقبال اور جناح کا معاملہ جو ہے اس میں تو زیادہ زور تھا اجتماعی نظام پر. اسلام کا نظام اجتماعی, اسلام کا سیاسی نظام اور اقتصادی نظام, سماجی نظام, سسٹم آف سوشل جسٹس ایز گیون بائی قرآن. لیکن اس تحریک کی حمایت عوام نے جو کی تھی اور علماء اور مشائخ نے جو کی تھی, پیر جماعت علی شاہ, پیر صاحب مانکی شریف, تمام تقریباً مشائخ جو تھے وقت کے وہ سب مسلم لیگ کے ساتھ تھے. علماء میں اگرچہ جمعیت علماء ہند اور مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ یہ پاکستان کے مخالف تھے, لیکن بہت بڑی تعداد علماء کے ساتھ تھی. خود علماء دیوبند میں سے ٹوٹ کر شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ یہ آ گئے تھے کہ نہیں آ گئے تھے, اور ان کے ساتھی تھے. جمعیت علماء ہند سے کٹ کر جمعیت علماء اسلام بنی تھی, اور اس نے جو ہے مسلم لیگ کا ساتھ دیا اور تحریک پاکستان کا ساتھ دیا. ان کے پیش نظر کیا تھا کہ اسلامی سزائیں, اسلامی قوانین نافذ کیے جائیں. یہ دونوں سامنے رکھیے, کنٹراسٹ ہے. ان دونوں حضرات کے نزدیک اسلام کا نظام اجتماعی جو عدل دیتا ہے انسان کو, اور ان حضرات کے نزدیک اسلامی قوانین, اسلامی شریعت, خصوصاً تعزیرات, حدود, وہ نافذ کی جائے. لیکن ہوا کیا ہے, 56.5 سال گزر گئے اور ان میں سے کسی ایک جانب بھی کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. ایک حدود آرڈیننس جو ہے لولا لنگڑا وہ نافذ کیا تھا, اس کے خلاف بغاوت ہے ہمارے یہاں, اس کو ختم کرنے کے لیے آپ کا سارا ایلیٹ جو ہے, ساری خواتین ویمن لب کی لیڈرز کھڑی ہو گئی ہیں کہ ختم کیا جائے اس کو. اور ویسے بھی وہ اس پورے معاشرے میں غیر مؤثر ہے, بالکل اس کی کوئی حیثیت نہیں. زکات نافذ کی تو وہ سود میں سے کمیشن لے لیا, اللہ اللہ خیر چلنا, زکات تو بدنام ہو گئی. لیکن ہمارا دعویٰ یہ تھا کہ زکات نافذ کر دی جائے تو سوشل سیکیورٹی کا مکمل نظام قائم کیا جا سکتا ہے, ہر شہری کی بنیادی ضروریات کو گارنٹی کیا جا سکتا ہے. سوشل سیکیورٹی کے جو نظام مغرب میں ہے وہ سب مسلمانوں سے اخذ کیے گئے, زکات کے نظام سے اخذ کیے گئے, کہ ریاست کے ہر شہری کی بنیادی ضروریات کی کفالت حکومت کے ذمے ہے. تم اگر کام کر رہے ہو, کسی مل میں کام کر رہے ہو تو ٹھیک ہے, تم اپنے پاؤں پر کھڑے ہو, لیکن تمہیں کوئی جاب نہیں مل رہا ہے تو ٹھیک ہے, ہمارے ذمے ہے, کم سے کم اتنا پیسہ تو تمہیں مل جائے گا جس سے کہ تم اپنا خرچ چلا سکو. مکان نہیں ہے تو تمہیں کوئی چابی دے دی جائے گی, جاؤ جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں وہ پور ہاؤسز کی پوری, وہ جاؤ لے لو.
یہ سارا نظام زکوٰۃ کے ذریعے دعویٰ یہ تھا کہ ہو جائے گا، زکوٰۃ آ گئی لیکن وہ بھی لولی لنگڑی جھوٹی، اس لیے کہ یہ تو زکوٰۃ کا نظام تھا ہی نہیں، تو پولیٹیکل ایکسپلائٹیشن تھی ضیاء الحق کے ذریعے سے. اب اس کا نتیجہ کیا ہے؟ اس کے بھی دو نتیجے ہیں. ایک خالص عقلی اعتبار سے وہ کیا ہے کہ پاکستان اپنی وجہ جواز کھو چکا ہے. جو مثبت مقصد تھا اس کا وہ تو 56.5 سال کے اندر آپ نے ادھر پیش رفت نہیں کی، تو اپنا وجہ جواز کھو چکا ہے. اسے فارسی کا بڑا پیارا لفظ ہے جو انگریزی میں بھی استعمال ہوتا ہے، ریزان دی عطو، لیکن وہ انگریزی میں ہم پڑھیں گے تو ریزان دی ایٹرے، کسی شے کے وجود کے لیے وجہ جواز. کوئی ہے تو کیوں ہے، ہم ہیں تو کیوں ہیں، وہ وجہ جواز پاکستان کھو چکا. اور ظاہر بات ہے کہ کوئی شے جب اپنی وجہ جواز کھو بیٹھے تو اب وہ ایک ایسی کشتی کے مانند ہے جس کا لنگر ہی نہیں، لہذا کوئی لہر آئے گی ادھر لے جائے گی، کوئی اس کو زوردار اور لہر آ جائے گی ادھر لے جائے گی. ہم اس وقت بیس لیس ہیں، بیس لیس ہیں، ہمارا کوئی زمین پر ہمارے قدم نہیں ہے، ہوا میں معلق ہے. ہم پر قرآن مجید کی وہ آیات جو ہیں اس وقت جو ہے راست آتی ہیں، جو یہود اور نصارہ سے خطاب کر کے کہی گئی ہیں، قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیموا التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم. اے نبی کہہ دیجئے، اے اہل کتاب، اے یہودیو، اے عیسائیو، لستم علی شیء، تم کسی شے پر قائم نہیں ہو، تمہاری کوئی بیس نہیں ہے، تمہاری کوئی بنیاد نہیں ہے، تمہاری کوئی جڑ نہیں ہے، جب تک کہ تم تورات اور انجیل اور جو کچھ تم پر نازل کیا گیا، چونکہ اور بھی صحیفے ہیں نبیوں کے، زبور بھی ہے، تو تورات اور انجیل کے ساتھ وما انزل الیکم ربکم اور دوسرے انبیاء بنی اسرائیل پر جو کچھ نازل کیا ہم نے اسے قائم نہیں کرتے، تو تمہاری کوئی بنیاد ہی نہیں. اس کو میں یوں بھی کہا کرتا ہوں کہ تمہارا منہ ہی نہیں کہ ہم سے دعا کرو، تمہاری دعا تمہارے منہ پر دے ماری جائے گی، کس منہ سے دعا کرتے ہو؟ تم نے ہمارا قانون، ہماری ہدایت جو ہم نے دی تھی اسے تو نافذ کیا ہی نہیں. لستم علی شیء. پاکستان کی اس وقت صورتحال یہ ہے، بیگوں دی عطف. نمبر دو، مذہبی اعتبار سے جب میں اس کو بیان کروں گا تو وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی سے ہم نے وعدہ خلافی کی. ہم سے کہا تھا اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی دوہری غلامی سے نجات دے. انگریز کی غلامی بھی ہم پر تھی، ہندو کی بھی تھی، ہندو کی معاشی غلامی میں ہم مبتلا تھے. ہندو بنیا ایک گاؤں میں بیٹھا ہوا ہے، وہ سود پر رقمیں دے رہا ہے اور مسلمانوں کی زمینداروں کی زمینیں ہتھیا رہا ہے. یہ سارا کام، پورا کاروبار، پوری انڈسٹری ہندوستان میں ہندوؤں کے ہاتھ میں تھی، مسلمانوں کی کہاں تھی؟ لوگ پاکستان کی برکات جب بیان کرتے ہیں بہت سے دانشور تو کہتے ہیں کہ نہیں، پوری انارکلی بازار کے اندر ایک دکان تھی مسلمان کی، پوری انارکلی، جبکہ آبادی میں مسلمانوں کی اکثریت. تو یہ حال، ہمارے اوپر دو غلامیاں مسلط تھیں، ایک غلامی انگریز کی، وہ تھی عسکری سیاسی ریاستی غلامی، اور ایک تھی ہندو کی، یہاں تک کہ سماجی غلامی ہندو کی. ہندوؤں کے رسوم و رواج، ہندوؤں کے تہوار یہ ہم مناتے تھے، آج بھی مناتے ہیں. تو اے اللہ دعائیں تھیں. میں چونکہ خود عینی شاہد ہوں، میں نے مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے ایک کارکن اور ایک رہنما بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اس لیے کہ میں حصار ڈسٹرکٹ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا جنرل سیکرٹری تھا ہائی اسکول اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے. وہاں فیڈریشن تھی ہی صرف ہائی اسکول کے اسٹوڈنٹس کی، اس لیے کہ کالج تو کوئی پورے ضلع میں تھا ہی نہیں، نو گورنمنٹ کالج. ایک کالج تھا بھیوانی، ایک قصبے میں ہندو، جو سیٹھوں کا قصبہ تھا اس میں ہندو کالج تھا بس، باقی ہائی اسکول کی مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن تھی، اس کا میں جنرل سیکرٹری تھا، حصار ڈسٹرکٹ مسلم اسٹوڈنٹ فیڈریشن. ہم نے جلوس نکالے، نعرے لگائے، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ. ہم نے دعائیں مانگی جمعوں کے اجتماع میں، عیدین کے اجتماع میں، اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی دوہری غلامی سے نجات دے تاکہ تیرے دین کا بول بالا کرے، تیرے نبی کا دیا ہوا نظام قائم کرے. ہم نے پاکستان، اللہ نے تو وعدہ پورا کر دیا. اور وہ آیت جو ہے سورہ اعراف کی ہے،
حضرت موسیٰ سے جب کہا تھا کچھ لوگوں نے، اسرائیلیوں نے، اے موسیٰ آپ کے آنے سے پہلے بھی ہمیں ستایا جاتا تھا، آپ کے آنے کے بعد بھی ستایا جاتا ہے، ہماری حالت میں تو کوئی فرق نہیں آیا آپ کے آنے سے. تو انہیں جواب دیا گیا، اللہ تعالیٰ نے جواب دیا، قل اے موسیٰ ان سے کہہ دو، عصا ربکم ان یہلک عدوکم، اب قریب ہے وہ وقت کہ تمہارا رب تمہارے دشمن کو ہلاک کر دے، فرعون اور اس کے لاؤ لشکر کو تباہ کر دے، غرق کر دے. وَيَسْتَخْلِفَكُمْ فِي الْأَرْضِ، زمین میں تمہیں حکومت دے، طاقت دے. فَيَنْزُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، پھر دیکھے گا تم کیا کرتے ہو. اسی امتحان میں ہم 56.5 برس گزار چکے ہیں اور ہم نے اللہ سے وعدہ خلافی کی. اس وعدہ خلافی کا نتیجہ میں نے آیات جو پڑھی ہیں شروع میں، سورہ توبہ کی 3 آیات. دنیا میں کوئی قوم اجتماعی طور پر اللہ سے کوئی وعدہ کر کے وعدہ خلافی کرے تو اس کی سزا کیا ملتی ہے؟ اس قوم میں اجتماعی طور پر نفاق اور منافقت کا مرض پیدا کر دیا جاتا ہے. نفاق اور منافقت جو کفر سے بھی زیادہ ناپسند ہے اللہ. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، منافقین جو ہے وہ جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، جس کے لیے کہ حضور کی شفاعت سے انہیں محروم کیا گیا. استغفر لهم او لا تستغفر لهم لن يغفر الله لهم، آپ چاہے استغفار کریں ان کے لیے چاہے نہ کریں. اور سورہ توبہ میں تو ہے ان تستغفر لهم 70 مرتن، آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی ہم معاف نہیں کریں گے. وہ ہے منافق. چنانچہ ان آیات میں کیا کہا گیا، میں نے بارہا اس کو بیان کیا ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ، مدینہ کے منافقوں میں ایک قسم ان کی ہے جنہوں نے اللہ سے ایک عہد کیا تھا. لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ، اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے نواز دے گا، غنی کر دے گا، دولت مند کر دے گا، لَنَصَّدَّقَنَّا، خوب صدقہ خیرات کریں گے. وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور ہم نیک لوگوں میں سے ہو جائیں. فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ، جب اللہ نے انہیں اپنے فضل سے نواز دیا، بَخِلُوا بِهِ، اب بخل سے کام لیا، تجوریوں کے دروازے مقفل، بخلو بہی، اور انہوں نے اللہ سے اعراض کیا. اس لیے اللہ تعالی نے فعاقبہم نفاقا فی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں میں نفاق کی بیماری پیدا کر دی. الا یوم یلقونہ، یہ خطرناک ترین الفاظ ہے اس سورت کے، وہ نفاق قیامت کے دن تک قائم رہے گا، برقرار رہے گا، نکلے گا نہیں. یہ اللہ، جب یہ میں پڑھتا ہوں، حال عام طور پر میں رک جاتا ہوں، یہ الفاظ ادا نہیں کیا کرتا. عاقبہم نفاقا فی قلوبہم پہ بات ختم کرتے ہیں، آگے کے الفاظ لرزہ طاری کرتے ہیں. الی یوم یلقونہ، اس دن تک جو ملاقات کا دن ہوگا قیامت کا، اس وقت تک نفاق یہ رہے گا. بما اخلف اللہ ما وعدوه، بسبب اس خلاف ورزی کے جو انہوں نے اللہ سے وعدہ کیا ہوا اور اس میں خلاف ورزی کی. وبما کانوا یکسبون، اور وہ جو جھوٹ بولتے رہے کہ ہم ایسا کریں. تو پاکستانی قوم اس وقت اس اعتبار سے اجتماعی منافقت کا شکار ہے. کچھ افراد ہیں جو لگے ہوئے ہیں، کوشش میں رہے اور ہیں اب بھی، کہ یہ قوم جو ہے بھٹکی ہوئی اپنی راہ، اپنی منزل کو دوبارہ یاد کر لے. کبھی بھولی ہوئی منزل میں یاد آتی ہے راہی کو. کچھ لوگ ہیں، وہ مستثنا ہیں. لیکن آپ کو معلوم ہے ایکسیپشنز پروو دی رول، استثناءات جو ہوتے ہیں اس سے تو پھر کوئی قانون بالکل ثابت ہو جاتا ہے. یہ تو مستثنا ہے، رول از سم تھنگ ایلس. وہ رول کیا ہے؟ آج ہم بحیثیت مجموعی دنیا کی منافق ترین قوم. 3 قسم کے نفاق آپ کے ہاں آ چکے ہیں. نفاق قومی، پہلے ہم ایک قوم تھے ہندو کے مقابلے میں، ایک قوم، دو قومی نظریہ، ہندو ایک قوم، ہم دوسری قوم. آج ہم نفاق باہمی میں قومیتوں میں تحلیل ہو گئے، اب قومیت ہے. 4 تو شروع سے تھی، پنجابی، پٹھان، بلوچی، سندھی، اس میں اضافہ ہوا ہے. سرائے کی قومیت وہ بھی مدعی ہے، ہماری علیحدہ قومیت ہے. یہ نفاق باہمی ہے. نفاق کردار، جھوٹ، وعدہ خلافی اور خیانت. حضور نے فرمایا آیت المنافق 3، 3 نشانیاں ہیں
منافق کی. دوسری حدیث میں آتا ہے وَإِنْ صَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، جس میں یہ تین صفات ہیں، وہ چاہے نماز پڑھتا ہو، روزہ رکھتا ہو اور اپنے آپ کو مسلمان سمجھتا ہو لیکن وہ منافق ہے. اب وہ تین علامتیں کیا ہیں؟ جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے، کہیں امین بنایا جائے تو خیانت کرے. یہ تینوں چیزیں ہمارے ہاں عوامی سطح پر جس طرح ہیں وہ تو سب کو معلوم ہے، لیکن جو زیادہ قابل توجہ قابل حضر بات ہے وہ کیا ہے کہ ہمارے ہاں جو جتنا اونچا ہے اتنا ہی جھوٹا، اتنا ہی وعدہ خلاف اور اتنا ہی بڑا خائن ہے. اربوں کی خیانتیں ہوتی ہیں، اب وہ سینکڑوں ہزاروں والی بات تو ختم ہو گئی. غبن غبن در غبن، اس نفاق کے ہم اس وقت مریض ہیں. اسی کا ایک اور نقشہ، اس کے نتیجہ یہ ہو سکتا ہے جیسا کہ میں نے کہا کہ اللہ کا عذاب عذاب ادنا کی شکل میں آ چکا ہے 1971 میں، زبردست شکست. 93,000 ہمارے قیدی ہندوستان کے پاس گئے، پاکستان 200,000 ہو گیا. بدترین شرمناک شکست، ہمارے ٹائیگر جنرل نے اپنا پستول پیش کیا. یہ ہے عذاب ادنا. قرآن مجید میں سورہ سجدہ میں آئے تھے وَلَنُذِيقَنَّهُم مِّنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، ہم انہیں مزہ چکھائیں گے چھوٹے عذاب کا بڑے عذاب سے پہلے. چھوٹا عذاب کیا ہے؟ یہ جو اللہ ذرا جھنجھوڑنے کے لیے، بیدار کرنے کے لیے شاید جاگ جائے، کبھی قحط آ گیا، کبھی کچھ اور آ گیا، کبھی سیلاب آ گیا، اللہ کی طرف متوجہ ہو. لیکن یہ کہ ہم نے اس عذاب ادنا جو حادثہ تھا اس سے کوئی سبق حاصل نہیں کیا. پھر عذاب اکبر ہے جو اب سر پر کھڑا ہوا ہے، اور عذاب اکبر دنیا میں، ایک تو آخرت کا عذاب ہے. دنیا میں عذاب اکبر کیا ہوتا ہے؟ کسی قوم کو جڑ سے اکھاڑ دے گا. جو دنیا میں آتا رہا ہے قوموں کے اوپر، قوم نوح پر، قوم ہود پر، قوم صالح پر، یہ کون سا عذاب تھا؟ فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَفَرُوا، ان کی جڑ کاٹ دی گئی. جڑ اگر رہے تو پھر دوبارہ وہ پودا اگ سکتا ہے، جڑ سے اکھاڑ لیا جائے تو اب پودے کے دوبارہ اگنے کا کوئی امکان نہیں. یہ بھی الفاظ آئے ہیں لا یرا الا مساکنہم، کہ اب ان کے مسکنوں کے سوا کچھ نظر نہیں آتا. قوم سمود کے جا کر وہ محل دیکھ لیجئے جو انہوں نے چٹانیں تراش تراش کر بنائے تھے، ان میں رہنے والا تو کوئی نہیں. اور یہ الفاظ بھی آئے ہیں کہ جیسے وہ کبھی آباد ہی نہیں، کالم یغنو فیہا، کوئی تھا ہی نہیں یہاں. نسیم منسیہ، وہ عذاب ہے اکبر. اور نوٹ کیجئے، میں اس کا انتظار کر رہا ہوں کم سے کم سن 84 سے، 20 برس ہو گئے. میں واحد شخص ہوں اس پورے ملک کے اندر جو اس وقت سے کہہ رہا ہے پاکستان کا وجود نہیں رہے گا، نہیں رہے گا، نہیں رہے گا اگر ہم نے یہاں اسلام کو قائم نہ کیا. یہ اپنے ریزون یا کو چھوڑ چکا، گم کر چکا ہے ہی نہیں، وجود کے لیے جواز نہیں ہے، بے جواز چیز قائم نہیں رہا کرتی. لہذا میں نے اس وقت کتاب لکھی تھی استحکام پاکستان، اب بھی موقع ہے اسے مستحکم کر لو. اور استحکام اسی سے آئے گا، یہاں اسلامی انقلاب آئے، اسلام کا نظام عدل اجتماعی بھی قائم کیا جائے، اسلامی شریعت اور قوانین بھی نافذ کیے جائے. پھر میں نے لکھی تھی اسی کا دوسرا حصہ، استحکام پاکستان اور مسئلہ سم، اور اس میں یہ الفاظ ہیں موٹے حروف میں شروع میں لکھے ہوئے کہ ایک ہی سن تھا، سن 92-93 ہجری، 712-13 عیسوی، ایک اس میں اسلام سندھ میں داخل ہوا محمد ابن قاسم کے ذریعے. اسی سن میں اسلام یورپ میں داخل ہوا طارق ابن زیاد کے ذریعے، ایک سن سائملٹینیس. اسپین میں اسلام اور مسلمانوں کا نام و نشان ختم ہوئے 500 برس سے زائد ہو گئے. 1492 میں سقوط غرناطہ کے بعد وجود ختم ہو گیا. 1602 تک پھر ہسپانیا میں، آئبیرین پیننسولا میں کوئی مسلمان نہیں چھوڑا گیا، یا قتل یا جلا دیے گئے، یا پھر جہازوں میں بھر بھر کر اور شمالی افریقہ کے ساحل پر لا کر دب کر دیے گئے.
تو میں نے لکھا کیا یہی تاریخ ہندوستان میں بھی دہرائی جانے والی ہے؟ یہ میری 1984-85 کی بات ہے. اور مجھے یاد آتا ہے کہ جب ہماری جو سابقہ امت تھی بنی اسرائیل, جب ان پر پہلا عظیم ترین عذاب آنے والا تھا نبوکڈنصر کے ہاتھوں, جس میں حضرت سلیمان کا بنایا ہوا معبد مسجد اقصا اصل وہ تھی جس کو کہ مسمار کر دیا گیا, دو اینٹیں بھی سلامت نہیں رہی, 600,000 یہودی آن دی اسپاٹ قتل کیے گئے, اور 600,000 کو وہ ہانک کر لے گیا. اس کو وہ کہتے ہیں ایرا آف کیپٹیویٹی. 100 سال تک وہ بیبیلونیا میں, بیبیلونیا اس وقت عراق کو کہتے تھے, نبوکڈنصر جو ہے وہ ایک طرح کا نمرود تھا, عراق کے بادشاہوں کو نمرود کہتے تھے, جیسے مصر کے بادشاہ فرعون کہلاتے تھے. تو وہاں نمرود جو ہے ان کو لے گئے, وہاں وہ 100 برس تک کیپٹیویٹی میں رہے. جب یہ صدا آنے والی تھی اس وقت جو بنی اسرائیل کے انبیاء تھے, یشعیاہ علیہ السلام, یرمیاہ علیہ السلام, حزقیل علیہ السلام, یہ انذار کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے کرتے رہے, کہتے رہے دیکھو درخت کی جڑ پر کلہاڑا رکھا جا چکا ہے. یہ میں غور کرتا رہا, کلہاڑا تو گرتا ہے, رکھا تو نہیں جاتا. لیکن بعد میں سمجھ میں آ گیا, آپ نے دیکھا ہوگا کہ چاہے لکڑی پھاڑنے والا ہے, چاہے کوئی اور, چاہے جلاد, پہلے وہ اپنا جو ہے اس گردن پر رکھتا ہے, یعنی یہ کہ مجھے یہاں ضرب لگانی ہے, معین کرتا ہے, پھر اٹھا کر مارتا. کلہاڑے کو بھی پہلے اس لکڑی کے اوپر رکھے گا کہ یہ جگہ ہے جہاں پر کہ مجھے اب جسے ایم کرنا ہے اپنے, پھر اٹھا کر مارتا. تو کلہاڑ جب درخت کی جڑ پر کلہاڑا رکھا جا چکا ہے, ہوش میں آ جاؤ, جاگ جاؤ. لیکن یہی ہے مرنے والی امتوں کا عالم پیری, کسی کے کان پر جوں نہیں رہیں گی. اور صورت کیا بن گئی, حالی کے الفاظ سنا رہا ہوں. کسی نے یہ بقراط سے جا کے پوچھا, مرض تیرے نزدیک مہلک ہیں کیا کیا؟ کہا, دکھ جہاں میں نہیں کوئی ایسا کہ جس کی دوا حق نے کی ہو نہ پیدا. اور یہ حدیث نبوی ہے, ما انزل اللہ من داء الا انزل له دواء. اللہ نے کوئی مرض ایسا پیدا نہیں کیا جس کی دوا نہ اتاری, مگر وہ مرض جسے آسان سمجھے, کہے جو طبیب اس کو ہزیان سمجھے. یہی حال دنیا میں اس قوم کا ہے, بھور میں جہاز آ کے جس کا پھنسا ہے, کنارہ ہے دور اور طوفان بپا ہے, گما ہے یہ ہر دم کہ اب ڈوبتا ہے. نہیں لیتے کروٹ مگر اہل کشتی, پڑے سوتے ہیں بے خبر اہل کشتی. یہ انداز ہے ہمارا, اور قرآن مجید میں اس کا جو نقشہ کھینچا گیا ہے, وہ جو میں نے پہلی آیات آپ کو سنائی تھی, آج ایک شخص کا ذکر کیا قرآن نے, وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا. اے نبی, ان کو ذرا اس شخص کا واقعہ سنا دیجئے جسے ہم نے اپنی آیات عطا کی تھی. بعض لوگوں نے ترجمہ کیا آیات کا علم, نہیں, یہ غلط ہے. آیات جو ہے معجزوں کو بھی کہتے ہیں, آیات کرامات کو بھی کہتے ہیں, اس لیے کہ نبیوں کے لیے معجزہ ہوتا ہے خرق عادت, اور غیر نبی کے لیے, اولیاء اللہ کے لیے کرامات ہوتی ہیں. تو کوئی صاحب کرامت بزرگ تھا, بہت بڑا جو ہے کوئی عالم بھی تھا, کوئی روحانی شخصیت بھی تھی, ہم نے اسے اپنی آیات عطا کی. فانسلخ منہا, ان میں سے نکل بھاگا, اپنے اس مقام کو چھوڑ دیا. اس کا ذکر آتا ہے تورات میں کہ ایک عورت کے چکر میں پھنس کر پھر اس کی ساری نیکی, سارا تقویٰ, سارا زہد ختم. فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ, تو اب شیطان اس کے پیچھے لگ گیا. بڑا اہم جگہ ہے یہ, پہلے انسان خود غلط حرکت کرتا ہے تب شیطان اس کے پیچھے لگتا ہے, پہلا فیصلہ اپنا ہوتا. فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ, پھر وہ ہو گیا بہت ہی گمراہ لوگوں میں. وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا, اگر ہم چاہتے تو اسے اور بلندی عطا کرتے. ولیکنہ اخلد الی الارض, مگر وہ تو زمین میں دھستا چلا گیا. اس کے کیا معنی, متبع ہوا ہو, اپنی زمینی خواہشات کی
हैवानी ख्वाहिशात की पैरवी के अंदर लग गया। फमसलहू कमसलिल कल्ब, तो उसकी मिसाल कुत्ते किसी है, इन तहमिल अलैह यलहस औ तत्रुकहु यलहस, उस पर अगर आपको बोझ लाद देंगे तब भी वो हांपेगा, उसकी जबान निकली रहेगी और जो है उसमें से राल टपकती रहेगी, और अगर छोड़ दो कोई बोझ ना लादो तब भी उसका यही हाल रहेगा। उसके अंदर हिर्स इतनी ज्यादा है, इतनी ज्यादा है कि हर वक्त उसकी जबान लटकी रहेगी बाहर और राल टपकती रहेगी। अब फरमाया जाने का मसलुल कौमिल लजीन कज़बू बिआयातिना, ये तो एक फर्द की हमने आपको मिसाल सुनाई है, यही मिसाल उस कौम की है जो हमारी आयात को झुठला दे।